ואז את הבכי פרנית שלה עושה שימה פרק שלה. תשאי צ'לקי. ادب وصول داری ما تستویلی که ابتدا نظر مقامات پاری رسائل ہوئے گا نو بیا در رشت و ادب خلق بیا ہوئے سب مولاقا خودی را گرانا در کنجر و دنیا خیلی الفصل الثالث قال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم من جاءه الموت جس انسان کے پاس موت آئے اس حال میں کہ وہ طالب علم اور علم طلب کرتا ہے لیحیی به الاسلام تاکہ اس اسلام کو زندہ کرے فبینہ وبین نبی اس طالب علم اور انبیاء کی درمیان جنت میں درجتن واحدتن ایک درجہ ہے یعنی انبیاء ایک درجہ اوپر ہوں گے وہ ایک درجہ نیچے ہوگا صرف انبیاء سے ایک درجہ نیچے باقی سب دنیا سے اوپر ہوگا ٹھیک ہے تو انبیاء کے بعد سب سے اونچا درجہ عالی علم کا ہے ایک تبلیغی بیان کر رہا تھا کہ میں نے خواب میں مفتی محمود صاحب کو دیکھا تو وہ جنت کے فیضار میں بیٹھے ہوئے جنت کے تو میں نے کہا کہ مفتی سے وہ بستر والے کہاں ہیں کہتے وہ تو عرش کے اوپر گئے دیکھو وہ تو عرش سے وہی اوپر جا چکے ہیں ہم فیضان میں بیٹھے ہیں جنت والا شرگان ہمارا نو کھڑو جنت والا نو لے گا عنہ مرسلا قال سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن رجلین نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا دو نیک آدمیوں کے بارے میں جو گزر چکے تھے بنی اسرائیل میں ان میں سے ایک کانا عالما وہ عالم تھا صرف فرائض ادا کرتا تھا ثم يجلس پھر بیٹھتا تھا فيعلم الناس الخير لوگوں کو علم بتاتا تھا والآخر اور دوسرا نیک بندہ يصوم النهار ہر دن روزہ رکھتا تھا ويقوم الليل اور ساری رات جاگتا تھا تہجد پڑھتا تھا تو حضور سے پوچھا گیا ایہما کہ اس عالم مدرس و عابد میں کون افضل ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فضل هذا العالم الذي يصلي المكتوبة فضیلت اس عالم کا جو صرف فرائض پڑھتا ہے پھر بیٹھتا ہے اور لوگوں کو علم سکھاتا ہے اس بزرگ کے اوپر جو ہر دن روزہ اور ساری رات قیام کرتا ہے تو اس عالم کی فضیلت اس عابد پر ایسی ہے جیسے میری فضیلت علی ادنا کو تمہاری ادنا مسلم
قال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم نعم الرجل الفقیح فی دین, بہتر ہے وہ آدمی جو عالم دین کا ہو, انحتاج الیہ, جب اس کو دنیا کی ضرورت پڑے نو نفع, وہ دنیا والوں کو نفع دیتا ہے, وان استغنی عنہ, اگر لوگ اس سے لاپرواہی برتے نو اغنا نہ سہو, وہ دنیا والوں سے اپنے آپ کو بے پرواہ کرتا ہے, چاپلوسی نہیں کرتا. عن عكرمة ان ابن عباس قال حدث الناس كل جمعة مرة, ابن عباس نے عكرمة کو کہا کہ ہفتے میں ایک بار بیان کرو, فإن ابیت, اگر آپ انکار کرتے ہیں اور کہتے ہیں نہیں میں زیادہ کروں گا, فمرتین, دو بار کرو, وإن اکثرت, اگر زیادہ بیان کرنا چاہتے ہیں, نفثلاث مرات, بس تین بار کرو, ولا تمل الناس هذا القران, اور لوگوں کو مف اکتاؤ اس قرآن سے, ولا الفینک, اور میں نہ پاؤں تمہیں کہ تم ایک جماعت کے پاس جائے وہ اپنی ایک بات میں مشغول ہے, فتقص علیہم, تو بیان شروع کرتا ہے, یہ نہ کرو, فتقطع علیہم حدیثہم, آپ ان کی بات کو منقطع کرتا ہے, فتمل لہم, آپ نے ان کو ملال و تھکاوٹ میں ڈالا, ولیکن انصر, وہاں جا کر خاموش بیٹھو, فإذا أمروک, جب وہ آپ کو کہے حضرت صاحب کچھ بیان فرمائے, فحدثهم, بیان کرے, اس حال میں ہوں گے شہونہو کہ وہ بیان کا شوق رکھتے ہیں, وانظر السجع من الدعاء, اور دعا میں ترنم سے بچو, فاجتنبوا سے بچو, میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ کرام کو پہچانا, لا يفعلون ذلك, وہ دعا میں ترنم سے کام نہیں لیتے. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من طلب العلم, جو علم طلب کرے گا, فادرک, اس کو حاصل بھی کرے گا, کان لہ کفلا من الاجر, اس کو دو اجر ملیں گے, ایک طلب کے ایک حصول کے, فعلم یدرک, اگر طلب کے بعد علم کو نہ حاصل کرے, نو کان لہ کفلا من الاجر, ایک بوری اجر کا ملے گا, کیونکہ طلب تو اس نے کیا ہے, طلب کا ثواب ملے گا. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان مما, اس ان اعمال سے جو مسلمان کو پہنچتے ہیں, اعمال و حسنات سے موت کے بعد, وہ علم علمہ, جو اس نے پہلا سکھایا ہو, ونشرہ, پھیلایا ہو, اور ولد صالح جو اس نے چھوڑا ہو, اس کے نیک اعمال نوافل کا ثواب پہنچے گا, وہ مصحفا ورثہ, اور قرآن کریم کے ایک نسخہ کا کسی کو وارث مالک بنایا ہے, وہ جتنا پڑھے گا ثواب ملے گا, وہ مسجد بنا ہو اور بنائی ہوئی مسجد کا ثواب ملے گا, وہ بیت لابن سبیل, مسافروں کے لیے مسافر خانہ بنایا ہے, اور نہرن اجرا, یا نہر جاری کیا ہے, یا صدقہ اخرجہا من مالہ فی صحتہ و حیاتہ تلحقہ بعد موتہ, ان صدقات جاریہ کا ثواب اس کو پہنچے گا موت کے بعد. سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان اللہ عز وجل اوحا الیہ, اللہ نے مجھے وحی کی, ان من سلک مسلکن, جو آدمی چلے ایک راستے پر طلب علم میں, نسہلت له طریق الجنہ, میں اس کے لیے جنت کا راستہ آسان بناتا ہوں, ومن سلب تو کریمت ہے, اور جس کی دو آنکھوں کی بینائی میں سلب کروں, نو اثبتہ علیہا ہما فی الجنہ, میں اس کا بدلہ و ثواب دوں گا اس کو جنت میں, وفضل فی علم, او محنت علم میں بہتر ہے, من فضل فی عبادت, محنت سے عبادت میں, وملاک الدین الورا, او پوری دین کا نہ چھوڑ, ترک گناہ ہے تقوی. عن ابن عباس قال تدارس العلم ساعة من الليل, علم کا درس و تدریس رات کی ایک گھڑی بہتر ہے, من احیائها, رات بھر تہجد پڑھنے. عن عبد الله بن عمر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بمجلسين, حضور کا گزر ہوا دو حلقوں پر جو مسجد میں تھے, ایک بزرگوں کا تھا, ایک طالب علم کا تھا, حضور نے فرمایا کلاہما علی خیر, دونوں نیک کام کرتے ہو, لیکن ایک جو طالب علم کا حلقہ ہے وہ افضل ہے من صاحب بزرگوں کے حلقے سے,
کیوں؟ اما ہاؤلائے ہر چیز بزرگ ہے، یہ خدا سے دعا مانگتے ہیں، یرغبون الیہ خدا کی طرف رغبت کے اظہار کرتے ہیں، اگر چاہے دے دے گا رضا، او اگر چاہے تو منع کرے گا. او ارچی طالب علم ہے، فیتعلمون الفقہ، یہ فقہ حاصل کرتے ہیں، علم حاصل کرتے ہیں، ویعلمون الجاہل، او جاہل کو سکھاتے ہیں، تو یہ علماء افضل ہے. اور پھر فرمایا انما بعثت معلما، مجھے معلم بنایا گیا ہے، مجھے کونے میں بیٹھنے کے لیے نہیں بھیجا گیا. ثم جلس فیہم، پھر علماء کی زاری فضیلت کے لیے حضور بزرگوں کی حلقے میں نہیں بیٹھے. کن کے حلقے میں بیٹھے؟ طلبہ کے حلقے میں. عن ابی الدرداء قال سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور علیہ السلام سے پوچھا گیا، ما حد العلم الذی، علم کا منتہا کیا ہے کہ جب انسان اس تک پہنچے تو وہ فقیہ ہوگا؟ حضور نے فرمایا، جو یاد کرے گا میری امت میں سے 40 حدیثیں، فی امر دینہا، جس کے ساتھ احکام کا تعلق ہو، اللہ اس کو اٹھائے گا فقیہ، اور میں اس کے لیے قیامت کے دن شافی ہوں گا اور گواہ ہوں گا. 40 میں حسر نہیں ہے، اس وقت 40 حدیثیں تھی، اس لیے حضور نے فرمایا. اب چونکہ حدیث زیادہ ہے تو زیادہ کا علم ضروری. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حل تدرون، آپ کو پتا ہے، من اجود وجودا، کون سب سے بڑا سخی ہے؟ قالو، صحابہ نے کہا، اللہ اس کا رسول جانتا ہے. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالی اجود وجودا، اللہ سب سے بڑا سخی ہے. ثم انا اجود بنی آدم، حضور نے فرمایا، خدا کے بعد ساری بنی آدم کا میں سخی ہوں. و اجودہم من بعدی، اور بنی آدم میں زیادہ سخی میرے بعد، رجل، وہ مدرس ہے، عالما، علما، جس نے علم سیکھا، فنشرہ، اس کو پھیلایا، یأتی یوم القیامت امیر وحدہ، یہ اپنے شاگردوں کا امیر بن کر کے آئے گا. یا امت واحدہ، یہ اکیلا جنت میں نہیں جائے گا، یہ ایک پوری جماعت کو جنت میں لے جائے گا. ان نبی علیہ السلام قال، من ہمانی، دو حریص ہے، لا یشبعان، وہ سیر نہیں ہوتی، ایک حریص علم میں لا یشبع منہ، اور دوسرا حریص دنیا میں لا یشبع منہا. عن عون قال، قال عبداللہ ابن مسعود، من ہما، دو حریص، لا یشبعان، صاحب العلم و صاحب الدنیا، ولا یستویان، لیکن دونوں حریص درجات میں برابر نہیں ہے، ہر چیز صاحب علم ہے. فیزداد رضا الرحمن، خدا کی رضا بڑھاتا ہے. و اما صاحب الدنیا فیتمادہ فی الطغیان، وہ سرکشی میں بڑھتا ہے. پھر تائید کے لیے تلاوت کی عبداللہ نے، ان الانسان لیطغى، کہ انسان ضرور بغاوت کرتا ہے، ارآہ استغنا، جب وہ دیکھتا ہے کہ میں غنی بنا ہوں. اور علماء کے بارے میں فرمایا، انما یخشى اللہ من عباده العلماء،